السلام علیکم ناظرین، ہم آج موجود ہیں منسیرا کے جو ہے علاقے میں، اور شمالی علاقہ جات کا بزنس کو وزٹ کرنے کے حوالے سے ہم آئے ہیں. تو ہم نے سوچا کہ اس کے حوالے سے ویوز جو ہے اپنی سامنے ناظرین کو دینے چاہیے. تو علاقہ تو ڈیفینیٹلی آپ کو پتہ ہے، شمالی علاقہ جات پاکستان کی جو ہے وہ اس کے حوالے سے بہت مشہور ہے، بلکہ پورے پاکستان کی رونق ہے. تو میرے پیچھے آپ کو ویو نظر آ رہا ہوگا، بڑا خوبصورت ویو ہے دریا کا نظارہ. اس کے علاوہ کچھ یہاں درخت ہیں، پھلوں کے، اس کے علاوہ گلیشیئرس ہیں، آبشارے ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر جو ہے وہ قدرتی مناظر کی جو ہے وہ بھیڑ لگی ہوئی ہیں. ہم نے تقریباً 3 سے 4 دن یہاں موجود ہیں، 3 سے 4 دن میں ہم نے وزٹ کیا. پہلے راولپنڈی سے ہم حیدرآباد پہنچے، حیدرآباد کے بعد پھر آگے بالاکوٹ، منسیرا سے ہوتے ہوئے ضلع استور میں آج ہم موجود ہیں، اور اس کے علاوہ ہم نے اس کو وزٹ کیا. تو ہم تھوڑی سی بات کرتے ہیں سوسائٹی کی، کہ جو ہے وہ کسی بھی علاقے کی سوسائٹی ہے وہ انتہائی جو ہے امپورٹنٹ ہوتی ہے. تو ڈیفینیٹلی جب آپ مختلف جو ہے وہ پروونس ٹو پروونس ٹریول کرتے ہیں یا کنٹری ٹو کنٹری ٹریول کرتے ہیں، تو سوسائٹی چینج ہوتی ہے، لوگ بدلتے ہیں، لوگوں کی جو ہے وہ لوگوں کے خیالات چینج ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ ثقافت جو ہے اس میں کافی رد بدل آتا ہے. اگر ہم پنجاب سے ہوتے ہوئے اگر ہم کے پی کی جانب آتے ہیں، تو یہاں بھی مختلف ہمیں مختلف قسم کے لوگ ملتے ہیں، مختلف قسم کی سوسائٹیز ملتی ہیں، کلچرز مختلف ملتے ہیں. ہم جب پہنچے نران کا گان، تو نران کا گان کے جو لوگ ہیں ان کی ثقافت کچھ اور طرح کی تھی، ان کا بول چال، ان کا بیہیویئر، ان کا ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ تھا. بلکہ میں اوپنلی بات کرتا ہوں کہ نران کا گان کے جو لوگ ہیں وہ زیادہ ذرا سخت مزاج تھے، اور اس کے علاوہ زیادہ کوآپریٹو نہیں تھے. کوئی بھی چیز کسی کی بھی ضرورت پڑی تو ہمیں جو مایوسی ہوئی، زیادہ کوسٹلی چیزیں لینی پڑی. اس کے علاوہ دیگر کے پی کے کی بات کرتے ہیں، کے پی کے اکثر جو لوگ ہیں وہ مطلب کوآپریٹو ہوں گے. ان کا جو ثقافت ہے، ان کا جو کلچر ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ چینج ہے. اس کے علاوہ کوآپریٹو ہونے کے ساتھ ساتھ کچھ اخلاق لوگ ہیں. ہم نے دو سے تین دن سے ہم ٹریول کر رہے ہیں، تو کافی ہم نے چینج دیکھی. کچھ ایسے لوگ دیکھے جو ہے قربانی دینا جانتے ہیں، جو دوسروں کی خاطر جو ہے وہ اپنی جو خواہشات ہیں ان کو دبا کر دوسروں کی خواہشات کو پوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ایسے لوگ جو ہے وہ کے پی کے اندر موجود ہیں. یہاں ٹورسٹ کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ ہر سال وزٹ کرتی ہے، اور یہ پورے جو ٹورسٹ ہیں ان کو برداشت کرنا اور ان کے حوالے سے جو ہے وہ اقدامات کرنا یہ بڑا خوش آئندہ ہمیں لگا. مطلب کچھ لوگوں سے جو ہے وہ ہم نے گفتگو بھی کی، کچھ لوگوں کے پاس بیٹھے، کچھ لوگوں کے خیالات سنے. تو اکثر اگر ہم گورنمنٹ کی بات کرتے ہیں تو یہاں کے لوگ جو ہے وہ گورنمنٹ سے تھوڑا سا نالاں نظر آتے ہیں، کیونکہ اقدامات کم ہیں. ڈیفینیٹلی یہ ٹورسٹ کے حوالے سے، ٹورزم کے حوالے سے بڑا امپورٹنٹ علاقہ ہے، لیکن اس لحاظ سے یہاں اقدامات نہیں کیے گئے. اور یہاں کے جو لوگ ہیں وہ حکومت کی جانب سے تھوڑا سا مایوسی کا شکار ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمیشہ کی طرح ہمیں جو ہے وہ اگنور کیا جاتا ہے. تو اس بات میں کوئی شک نہیں، یہ حقیقت ہے کہ اس علاقے کو جو ہے وہ پروموٹ کرنا چاہیے، بلکہ پروموٹ نہیں کیا جا رہا، اور اس میں جو ہے اور بھی چیزیں جو ہیں وہ آنی چاہیے لیکن نہیں آ رہی. تو باقی مزید انشاءاللہ ہم آپ سے مزید پوائنٹس جو ہیں وہ سوسائٹی کے بارے سے کریں گے. باقی انتہائی خوبصورت علاقہ ہے، انتہائی خوبصورت لوگ ہیں، مہذب، پر اخلاق، خوش اخلاق اور باعزت باغیرت. اور اس کے علاوہ جو ہے دوسروں کی جو قدر کرنا ہے وہ یہ لوگ جانتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم کچھ ویوز بھی شامل کریں گے اور لوگوں کے بھی. ابھی ہم تھوڑی سی جو ہے پروگرام کر رہے ہیں چائے کا یہاں، تو ہم انشاءاللہ چائے کے بعد آپ کو مل کے آپ کو مناظر بھی دکھائیں گے ہم چائے کے. تو پھر انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اب ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہ حافظ.